یہ پڑھتا لے وہ پڑھتا لے وہ پڑھتا لے یہ پڑھتا پڑھتا یہ 2000 کا ہے، یہ جو سامنے والا یہ 2500 کا، یہ 2000 ہے، یہ 1000 کا، یہ 2500 کا، یہ 2000 کا، کیونکہ اس کا قریب اس سے پہلے کا ہے۔ کیوں نہ دروازے بنا رہے ہیں؟